مقدام يطلب تارة ويرى في الموت بشارة. Episode 1. یہ سبق نسیم حجازی صاحب کی ناول اور تلوار ٹوٹ گئی سے لیا گیا ہے. آ شہیدان محبت را امام، آب روئے ہند و چین و روم و شام. نامشس خورشید و ما تابندہ تر، خاک قبرش از منو تو زندہ تر. از نگاہ خواجہ بدرو حنین، فقر سلطان وارث جذب حسین. معاہدہ بنگلور کی روح سے میسور اور ایسٹ انڈیا کمپنی کی دوسری جنگ کا خاتمہ فوجی اور سیاسی لحاظ سے سلطان ٹیپو کی بہت بڑی فتح تھی. انگریزوں نے میر نظام علی اور مرہٹوں کے بھروسے پر جنگ شروع کی تھی اور ابتدا میں ان کی کامیابیاں حوصلہ افزا تھیں. تاہم نظام اور مرہٹے جنگ کے نتائج کے متعلق پورا اطمینان حاصل کیے بغیر میدان میں کودنے کے لیے تیار نہ تھے. بڈنور کی فتح کے بعد انگریزوں کو یہ امید ہو گئی تھی کہ اب ان کے مذبذب حلیل مال غنیمت میں حصہ دار بننے کے لیے میسور پر اچانک یلغار کر دیں گے، لیکن جنگ کے دوسرے دور میں میسور کا زخمی شیر اپنی فولادی پنجے انگریزوں کے سینے میں گاڑ چکا تھا. وہ گدھ جنہیں گھرے ہوئے شکار پر جھپٹنے کی دعوت دی جا رہی تھی اپنے اپنے نشیمن سے ایک بدلی ہوئی صورت حال کا مشاہدہ کر رہے تھے. انگریزوں نے اس وقت صلح کا جھنڈا بلند کیا تھا جب منگلور میں ان کے محصور لشکر کو کسی فوری اعانت کی امید نہ تھی. سلطان کے توپ خانے کی بے پناہ گولہ باری کے باعث قلعے کی دیواریں ایک ایک کر کے منہدم ہو رہی تھیں. رسد اور بارود کے ذخیرے ختم ہو چکے تھے. انگریز قلعے کے باہر نگاہ دوڑاتے تو انہیں آگ کے شعلے اور دھوئے کے بادل دکھائی دیتے. وہ قلعے کے اندر دیکھتے تو انہیں زخموں، وبائی امراض اور بھوک سے دم توڑتے ہوئے ساتھیوں کی قابل رحم صورتیں دکھائی دیتی. منگلور کی طرح وہ دوسرے محاذوں پر بھی بری طرح مار کھا رہے تھے. گڈنور میں ان کی بہترین فوج فرانسیسی لشکر کے ہاتھوں مکمل تباہی کا سامنا کر رہی تھی. جنوبی ہندوستان میں ایسٹ انڈیا کمپنی کے جارحانہ عزائم کو ہمیشہ کے لیے خاک میں ملانے کا یہ بہترین موقع تھا، لیکن اچانک یورپ سے یہ خبر پہنچی کہ برطانیہ اور فرانس کے درمیان صلح ہو گئی ہے اور وہ ہندوستان میں بھی لڑائی بند کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں. فرانسیسی سپہ سالار نے یہ خبر سنتے ہی انگریزوں کے ساتھ جنگ بند کر دی. فرانس کے تعاون سے محروم ہو جانے کے باوجود سلطان ٹیپو کے پاس اتنی طاقت تھی کہ وہ انگریزوں پر ایک فیصلہ کن ضرب لگا سکتا تھا، لیکن جنگ جاری رکھنے کی صورت میں سلطان کو ایک طرف نظام اور مرہٹوں کے حملے کا اندیشہ تھا اور دوسری طرف اس کے لیے ان باج گزار راجوں اور پالیگاروں کی سرگرمیاں ایک عظیم خطرہ بن چکی تھیں جنہوں نے انگریزوں، مرہٹوں اور میر نظام کی شہ پر بغاوت کے جھنڈے بلند کر دیے تھے. اس کے علاوہ سلطان ٹیپو محض ایک اول العزم سپاہی نہ تھا بلکہ وہ ایک انتھک معمار بھی تھا. رعایا کی فلاح اور ترقی کے ساتھ اس کی دلچسپی کا عالم یہ تھا کہ وہ جنگ کے میدان میں بھی دریاؤں پر بند باندھنے، نہریں کھودنے، بنجر زمینیں آباد کرنے، سڑکیں تعمیر کرنے اور صنعت و حرفت کو ترقی دینے کے علاوہ عوام کی تعلیمی اور معاشرتی حالت سدھارنے کے عظیم منصوبے تیار کرتا تھا. میسور کے عوام کی ترقی و خوشحالی کے متعلق اپنے سپنوں کی تعمیر کے لیے اسے امن کی ضرورت تھی، لیکن اس کے دشمن یہ سمجھ چکے تھے کہ سلطان ٹیپو ان کے راستے کا آخری پتھر ہے اور اگر اسے امن کے چند سال مل گئے تو سلطنت خداداد ہندوستان کی عظیم ترین طاقت بن جائے گی. چنانچہ صلح نامہ منگلور کے بعد انگریزوں، مرہٹوں اور نظام کی یہ کوشش تھی کہ سلطان کو کسی نہ کسی محاذ پر مصروف رکھا جائے. جنگ سے فارغ ہوتے ہی سلطان کو سب سے پہلے نرکنڈا اور کورک کی طرف توجہ دینی پڑی. یہ ریاستیں میسور کی باج گزار تھیں، لیکن گزشتہ جنگ سے فائدہ اٹھا کر وہاں کے راجے سلطان کے خلاف بغاوت کر چکے تھے.
سلطان نے مصالحت کے لیے نرگنڈا کے برہمن راجہ وینکٹ راو کے پاس اپنا ایلچی بھیجا، لیکن وہ مرہٹوں کی شے پا کر مصالحت کے لیے آمادہ نہ ہوا۔ سلطان نے مرہٹوں کو میسور کے اندرونی معاملات میں مداخلت سے باز رکھنے کے لیے ایک سفارت پونہ روانہ کیا، لیکن نانا فرنویس ایک مدت سے میسور کے خلاف جنگ کی تیاریوں میں مصروف تھا، اور پیشوا کے علاوہ تقریباً تمام مرہٹہ راجے اس کے قبضے میں تھے، اس لیے سلطان کی مصالحانہ کوششیں کامیاب نہ ہوئیں۔ سلطان نے مجبوراً ایک لشکر برہان الدین کی قیادت میں نرگنڈا کی طرف روانہ کیا۔ برہان الدین نے نرگنڈا سے چند میل دور وینکٹ راؤ کو شکست دی اور اسے نرگنڈا کے قلعے میں پناہ لینے پر مجبور کر دیا۔ نانا فرنویس نے 30,000 سپاہی وینکٹ راؤ کی مدد کے لیے روانہ کر دیے، اور برہان الدین نے مرہٹوں کی پیش قدمی روکنے کے لیے نرگنڈا کے قلعے کا محاصرہ اٹھا لیا۔ برسات کا موسم شروع ہو چکا تھا، اور راستے کے نالوں اور دریاؤں میں طغیانی کے باعث مرہٹوں کے لیے اپنے بھاری ساز و سامان کے ساتھ آگے بڑھنا دشوار تھا۔ چنانچہ مرہٹہ فوج کا سپہ سالار پرس رام بھاو رام ڈرگ میں پڑاؤ ڈال کر برسات کے اختتام اور مزید فوج کا انتظار کرنے لگا۔ برہان الدین نے مرہٹوں کے حملے کا انتظار کرنے کے بجائے اچانک منولی کی طرف یلغار کر دی۔ مرہٹوں نے مجبوراً آگے بڑھ کر اس کا راستہ روکنے کی کوشش کی، لیکن میسور کی فوج نے انہیں پے در پے شکستیں دینے کے بعد منولی اور رام ڈرگ پر قبضہ کر لیا۔ چند دنوں میں مرہٹہ لشکر پہم شکستیں کھانے کے بعد دریائے کرشنا تک کے تمام علاقے خالی کر چکا تھا، اور نرگنڈا کی طرف کے تمام راستے منقطع ہو چکے تھے۔ ان شاندار فتوحات کے بعد برہان الدین نے دوبارہ نرگنڈا کے قلعے کی طرف توجہ دی۔ وینکٹ راؤ نے چند دن مقابلہ کیا، لیکن مرہٹوں کی پسپائی کے باعث اس کا حوصلہ ٹوٹ چکا تھا، چنانچہ اس نے ہتھیار ڈال دیے۔ نرگنڈا کا قلعہ فتح کرنے کے بعد برہان الدین نے وینکٹ راؤ کے دوسرے حلیف راجوں اور پالیگاروں پر چڑھائی کر دی، اور کٹھور، دودواد، خانہ پور، ہاؤس کوٹ، بادشاہ پور اور جمبوٹی کے قلعے فتح کر لیے۔ تقریباً اسی زمانے میں سلطان کی فوج کا ایک اور سالار حیدر علی بیگ کورگ کے نائروں کی بغاوت فرو کرنے میں مصروف تھا۔ کورگ کی مہم جس قدر اہم تھی اسی قدر مشکل تھی۔ یہ علاقہ مغربی گھاٹ کے ان پہاڑوں میں واقع ہے جہاں سال میں 6 مہینے لگاتار بارش ہوتی ہے۔ پہاڑوں کے دامن میں چشموں اور خوشنما جھیلوں کے علاوہ بانس، ساگوان، سندل اور دوسرے درختوں کے گھنے جنگل تھے، جن میں جگہ جگہ شیروں اور چیتوں کے علاوہ ہاتھیوں کے ریوڑ دکھائی دیتے تھے۔ کہیں کہیں وادیوں کے نشیب میں جنگلوں کے بجائے دھان کے کھیت اور پھلدار درختوں کے باغ نظر آتے تھے۔ کورگ میں نائر قوم کے قداور، سڈول اور صحت مند باشندے تہذیب و تمدن کے الفاظ سے ناشنا تھے۔ مردوں کی طرح عورتیں بھی نیم اریاں لباسوں میں رہتی تھیں۔ ہمسایہ اضلاع کے بہت کم لوگ کورگ کے دشوار گزار پہاڑوں اور جنگلوں کا رخ کرنے کی جرت کرتے تھے۔ تمدن ہندوستان کے لیے اس علاقے کے باشندوں کی خوبصورتی، اریانی، اخلاقی بے راہ روی، وحشت اور بربریت کی داستانیں کوہ قاف کی پریوں اور جنوں کے قصوں سے مختلف نہ تھی۔ میسور کی فوج نے ابتدا میں کورک کے باغیوں کے خلاف چند کامیابیاں حاصل کی، لیکن دشوار گزار جنگلوں اور پہاڑوں میں باغیوں کا پلہ بھاری ہونے لگا۔ نائر اپنی خفیہ پناہ گاہوں سے نکل کر اچانک میسور کے لشکر کے عقب یا میمنا اور میسرا پر حملہ کرتی، اور آن کی آن میں پہاڑوں اور جنگلوں میں روپوش ہو جاتے۔ حیدر بیگ اس خطرناک مہم کے لیے نااہل ثابت ہوا، اور اس نے ایک گھنے جنگل میں دشمن کے پے در پے حملوں سے بدحواس ہو کر پسپائی اختیار کر لی۔ ان حالات میں سلطان ٹیپو کو بذات خود میدان میں آنا پڑا۔ نائروں نے قدم قدم پر ڈٹ کر مقابلہ کیا، لیکن سلطان کے سامنے ان کی پیش نہ گئی اور انہوں نے ہتھیار ڈال دی۔ سلطان نے زین العابدین مہدوی کو کورک کا صوبے دار مقرر کیا اور خود سرنگا پٹم لوٹ آیا۔ اس عرصے میں نانا فرنویس، جسے نرگنڈا
اور کورگ میں سلطان کی فتوحات نے بہت مسترب کر دیا تھا سلطان کے خلاف مرہٹوں، نظام اور انگریزوں کا متحد محاذ بنانے کی کوشش میں مصروف تھا اور اس کی افواج دریائے کرشنا کے کنارے جمع ہو رہی تھی۔ ایک دن فرحت بالا خانے کے ایک کمرے میں بیٹھی اپنی خادمہ سے باتیں کر رہی تھی، اچانک سیڑھیوں پر کسی کے بھاگنے کی آواز سنائی دی اور آن کی آن میں ایک 12 سال کا سانولے رنگ کا لڑکا کمرے میں داخل ہوا۔ خادمہ نے کہا، منور تم کیسے نالائق ہو، بی بی جی نے کتنی بار تمہیں سیڑھیوں پر بھاگنے سے منع کیا ہے۔ منور نے خادمہ کو جواب دینے کے بجائے فرحت کی طرف متوجہ ہو کر کہا، بی بی جی آج ایک مہمان آئے ہیں، وہ کوئی بہت بڑے آدمی معلوم ہوتے ہیں، کریم خان نے ان کا گھوڑا استبل میں باندھ دیا ہے اور میں انہیں دیوان خانے میں بٹھایا ہوں، انہوں نے آتے ہی بھائی جان انور علی اور بھائی جان مراد علی کے متعلق پوچھا۔ میں نے جواب دیا کہ بھائی جان انور علی یہاں نہیں ہیں اور مراد صاحب اس وقت مدرسے میں ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے دلاور خان اور صابر کے متعلق پوچھا، میں نے جواب دیا کہ صابر مر چکا ہے اور دلاور خان بھائی جان انور علی کے ساتھ گیا ہوا ہے۔ پھر انہوں نے پوچھا تم کون ہو، میں نے جواب دیا کہ میں بی بی جی کا نوکر ہوں۔ فرحت نے کہا، تم نے ان کا نام نہیں پوچھا؟ جی انہوں نے خود ہی کہا تھا کہ بی بی جی سے میرا سلام کہو اور انہیں یہ بتاؤ کہ میرا نام اکبر خان ہے۔ فرحت کے لیے یہ خبر غیر معمولی تھی، وہ چند ثانیے بے حس و حرکت بیٹھی رہی اور پھر مسترب سی ہو کر بولی، منور جاؤ انہیں اندر لے آؤ اور نیچے کے کمرے میں بٹھا دو۔ منور بھاگتا ہوا نیچے اترا لیکن نصف سے زیادہ سیڑھیاں طے کرنے کے بعد وہ اچانک رکا اور دبے پاؤں نیچے اترنے لگا۔ رہائشی مکان کی چار دیواری سے باہر نکل کر وہ دیوان خانے کے ایک کمرے میں داخل ہوا۔ اکبر خان کسی گہری سوچ میں سر جھکائے بیٹھا تھا، اس کی ٹھوڑی اور کنپٹیوں کے قریب داڑھی کے چند بال سفید ہو چکے تھے لیکن چہرے پر ابھی تک جوانی کی دلکشی کے کچھ آثار باقی تھے۔ منور نے کہا، جناب بی بی جی آپ کو اندر بلاتی ہیں۔ اکبر خان کچھ کہے بغیر اٹھا اور منور کے ساتھ چل دیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ رہائشی مکان کے ایک کشادہ کمرے میں داخل ہوئے اور منور نے کہا، جناب آپ تشریف رکھیں، میں بی بی جی کو اطلاع دیتا ہوں۔ منور باہر نکل گیا اور اکبر خان ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ کمرے میں قالین کے اوپر شیروں اور چیتوں کی چند کھالیں بچھی ہوئی تھیں، ایک دیوار کے ساتھ کھوٹیوں پر چند تلواریں اور بندوقیں لٹکی ہوئی تھیں، دوسری دیوار کے ساتھ ایک خوبصورت تختی پر ایک خنجر اور 2 پستول پڑے ہوئے تھے، باقی 2 دیواروں کے ساتھ کتابوں کی الماریاں تھیں اور یہ سب اس شخص کی یادگار تھیں جو اکبر خان کو تمام دنیا سے زیادہ عزیز تھا۔ معظم علی کے ساتھ رفاقت کے زمانے کے ان گنت واقعات ایک ایک کر کے اس کے سامنے آ رہے تھے۔ اس کی شہادت کی خبر سننے کے بعد یہ بات کبھی اس کے ذہن میں نہیں آئی تھی کہ کسی دن وہ سرنگا پٹم جائے گا اور وہاں معظم علی نہیں ہوگا۔ تنہائی اور بے بسی کے ایک کرب انگیز احساس کے تحت اس نے آنکھیں بند کر لی۔ کمرے میں کسی کی آہٹ سنائی دی، اس نے آنکھیں کھولی، فرحت ایک سفید چادر اوڑھے اس کے سامنے کھڑی تھی۔ بھائی اکبر، السلام علیکم، اس نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا۔ اکبر جلدی سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا، اس نے سلام کا جواب دینے کی کوشش کی لیکن الفاظ اس کے حلق میں اٹک گئے، اس کی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھی۔ فرحت نے دروازے کے قریب ایک کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، اکبر بیٹھ جاؤ۔ وہ بیٹھ گیا۔ چند ثانیے دونوں خاموش رہے، بالآخر اکبر نے گردن اٹھائی اور بھرائی ہوئی آواز میں کہا، بھابی جان قدرت کی اس سے زیادہ ستم ظریفی کیا ہو سکتی ہے کہ میں زندہ تھا اور مجھے 2 سال تک یہ معلوم نہ ہو سکا کہ میرا عزیز ترین بھائی اور اس کے 2 جوان بیٹے شہید ہو چکے ہیں۔ یہ محض اتفاق تھا کہ پچھلے دنوں سرنگا پٹم کا ایک تاجر حیدرآباد گیا اور وہاں اس کی ملاقات بلقیس کے ماموں جان سے ہو گئی اور انہوں نے یہ خبر سنتے ہی مجھے خط لکھ دیا۔ فرحت نے آپ دیدہ ہو کر کہا، مجھے افسوس ہے کہ میں تمہیں اطلاع نہ دے سکی، مجھے ان کی شہادت کے کئی ماہ تک اپنا ہی ہوش نہ تھا۔ اکبر نے کہا، بھابی جان میں آپ سے شکایت نہیں کرتا، مجھے صرف اس بات کی ندامت ہے کہ میں آپ کے حالات سے اس قدر بے خبر رہا۔ بھائی جان کے ساتھ میرا رشتہ ایسا تھا کہ ان کے پاؤں میں کانٹا چبھتا تو بھی مجھے کوسوں دور رہ کر بھی اس کا درد محسوس کرنا چاہیے تھا۔ مجھے آپ کے نوکر نے بتایا ہے
کہ انور علی یہاں نہیں ہے، وہ کہاں گیا ہے؟ انور علی کسی مہم پر پانڈی چیری گیا ہوا ہے۔ کیسی مہم؟ یہ مجھے معلوم نہیں، میں صرف اتنا جانتی ہوں کہ وہاں اسے جو کام سونپا گیا ہے اس کے لیے کسی ایسے آدمی کی ضرورت تھی جو فرانسیسی زبان جانتا ہو، اور انور علی نے یہ زبان فوجی مکتب کے ایک فرانسیسی استاد سے سیکھی تھی۔ تمہارا چھوٹا بھتیجا بھی فرانسیسی زبان جانتا ہے۔ مراد علی کب تک گھر آئے گا؟ وہ اب آ ہی رہا ہوگا۔ اکبر خان نے قدر توقف کے بعد کہا، بھابھی جان، صابر کب فوت ہوا؟ فرحت نے جواب دیا، وہ انور علی کے ابا جان کی شہادت سے کوئی 5 ماہ بعد فوت ہو گیا۔ بڑھاپے میں اس کے لیے یہ صدمہ ناقابل برداشت تھا، اسے اس بات کا یقین نہیں آتا تھا کہ وہ شہید ہو چکے ہیں۔ اس نے ان کی قبر دیکھنے کے لیے بڈنور جانے کی اجازت مانگی۔ ہم کچھ مدت اسے ٹالتے رہے، بالآخر میں نے اسے وہاں جانے کی اجازت دے دی۔ جب وہ واپس آیا تو اس کی صحت بہت خراب ہو چکی تھی۔ کوئی 15 دن بعد نوکر نے مجھے اطلاع دی کہ اس کی حالت بہت نازک ہے۔ میں نے جا کر دیکھا تو وہ وہاں بے ہوش پڑا تھا۔ میں نے نوکر کو طبیب کے پاس بھیجا، لیکن اس کے آنے سے پہلے وہ وفات پا چکا تھا۔ تم نے مجھے اپنے متعلق کچھ نہیں بتایا، بلقیس، شہباز اور تنویر کیسے ہیں؟ وہ سب ٹھیک ہیں، بلقیس آپ کو بہت یاد کرتی ہے۔ شہباز اب جوان ہو چکا ہے اور میں نے اپنے کئی فرائض اسے سونپ دیے ہیں۔ تنویر بھی اب 14 سال کی ہو چکی ہے، میں نے اس کی منگنی اس کے خالہ کے لڑکے ہاشم بیگ کے ساتھ کر دی ہے۔ اس کی چھوٹی بہن سمینہ کی عمر 9 سال ہے۔ میں اسے کہا کرتا تھا کہ شہباز کے علاوہ اس کے 4 بھائی اور بھی ہیں اور وہ سرنگا پٹم میں رہتے ہیں۔ کبھی شہباز یا تنویر سے اس کا جھگڑا ہو جاتا تھا تو وہ یہ دھمکی دیا کرتی تھی کہ میں اپنے سرنگا پٹم والے بھائی کے پاس چلی جاؤں گی۔ نماز کے بعد وہ ہمیشہ صدیق، مسعود، انور اور مراد کے لیے دعائیں کیا کرتی تھی۔ وہ بار بار مجھ سے یہ گلہ کیا کرتی تھی کہ میں انہیں اپنے گھر کیوں نہیں لاتا۔ میں نے اس کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ جب شہباز یا تنویر کی شادی ہوگی تو میں ان سب کو بلاؤں گا، ان کے ساتھ تمہارے چچا جان اور چچی جان بھی آئیں گے۔ بھائی جان کی شہادت کے متعلق شیخ فخر الدین کا خط ملنے سے پہلے وہ بڑی بےتابی کے ساتھ اپنی بہن اور بھائی کی شادی کا انتظار کیا کرتی تھی۔ اب جب میں اس طرف آ رہا تھا تو وہ میرے ساتھ آنے پر بضد تھی، اور میں نے اس کے ساتھ وعدہ کیا کہ میں تمہاری چچی اور بھائیوں کو ساتھ لے کر آؤں گا۔ فرحت نے کہا، کاش میں وہاں جا سکتی۔ اکبر نے کہا، راستے میں ایک دن عطیہ کے ہاں ٹھہرا تھا، وہ بھی آپ کو بہت یاد کرتی تھی۔ فرحت نے پوچھا، عطیہ کے بچوں کا کیا حال ہے؟ اکبر خان نے جواب دیا، ہاشم بیگ کے سوا اس کی کوئی اولاد نہیں، وہ بڑا ذہین اور خوش وضع نوجوان ہے۔ میرا خیال تھا کہ وہ دنیا میں کوئی اچھا کام کرے گا، لیکن طاہر بیگ نے اسے ادھونی کی فوج میں ملازم کروا دیا ہے۔ کمرے سے باہر کسی کے پاؤں کی آہٹ سنائی دی اور فرحت نے کہا، مراد آ گیا۔ ہم جو پر نور راہوں میں مارے گئے، ہم جو پر نور راہوں میں مارے گئے، یوں تیرے ابر رحمت کی امید پہ اپنے جسموں کے ہم بیج بوتے رہے، خشک موسم کے تیروں کو روکا کبھی، برسرے جنگ طوفان سے ہوتے رہے۔ ہم جو پر نور راہوں میں مارے گئے، ہم جو پر نور راہوں میں مارے گئے۔ پیشکش رہبر ٹی وی۔